अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ डेली स्क्रॉल्स। जनाब सीन कुछ ऐसा है कि पंजाब आने के बाद मेरा कोई इरादा नहीं था कि मैं इस कंसिस्टेंसी को तोड़ूंगा डेली स्क्रॉल्स वाली, क्योंकि एक दफ़ा जब कंसिस्टेंसी टूट जाती है ना तो उसको दोबारा से बना पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। बस ये है कि थोड़ा सा फॉर्मेट जो है वो हमारा थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, बैकग्राउंड वगैरह का एनवायरनमेंट वगैरह थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, लेकिन ये कि इंशाल्लाह ज़वजल ये सीरीज़ जो है इसी तरह से कंटिन्यू रहेगी। तो ये है कि हम इंशाल्लाह ज़वजल अभी हमारा आज का जो डेली स्क्रॉल है हम वो देखते हैं और उसके ऊपर इंशाल्लाह ज़वजल थोड़ा सा तबसरा करते हैं। So, without any further ado, let's dive into it. कि कल मैं ऑडियो सुन रहा था तो वो बड़ी प्यारी दुआ उन्होंने की कि या अल्लाह हमें इतना दे कि हम खुश हो जाएं और हम तेरी राह में इतना तकसीम करें कि तू खुश हो जाए। क्या बात है। देख रहे हो ये दो तरफा मोहब्बत ना कि आप चेक करें कि या अल्लाह हमें इतना दे कि हम खुश हो जाएं और हम तेरी राह में इतना दें कि तू खुश हो जाए। क्या बात है। जितना आपकी कायनात में अल्लाह का हिस्सा है उतना ही अल्लाह की कायनात में आपका हिस्सा है। अक्सर पेशेंट आते हैं ना, वो गिला कर रहे होते हैं, गिला कर रहे थे मेरे साथ ये भी ठीक नहीं हुआ, मेरे साथ वो भी ठीक नहीं हुआ, अल्लाह को ने पता नहीं उन्होंने। तो मैं उनसे ये कहता हूँ कि वो हज़रत का एक फ़िक्र है कि सर उठा के अल्लाह से कुछ मांगने से पहले सर झुका के वो सारी नेमतें गिन लो जो अल्लाह ने पहले से दी हुई हैं। तो मैं उनको कहता हूँ क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा तौबा का दरवाज़ा खुला है और हर इंसान से उसका अपना पूछा जाएगा। फिर मैं ये कहता हूँ कि मौत का वक्त किसी को पता नहीं है, ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। नहीं तो अगर आज आपको बता दिया जाए ना सही बात है। तो अगले जितना भी है, बल्कि वो उम्र से रिलेटेड ना अक्सर कहा करते थे कि हमसे जब कोई हमारी उम्र पूछता है तो हम वो बताते हैं जो गुजार चुके हैं। असल में उम्र वो है जो रह गई है, कितनी रह गई है किसी को कोई नहीं पता। जितनी रह गई है जितनी रह गई है बस खैर से गुजरे। और अल्लाह की रास्ते की ना दो राज की बातें उनकी एक ऑडियो में कहते हैं। एक राज की बात यह है कि अल्लाह का रास्ता मुश्किल में भी आसान रहता है। जब आप अल्लाह को मजबूती से थाम लेते हो अल्लाह की रस्सी को, तो फिर वो खुद मदद करता है। कुछ अरसे की तकलीफ होती है लेकिन वो साथ रहता है, सुकून कल्ब रहता है, तो वो सफ़र आसान रहता है। दूसरा राज की बात यह है कि अल्लाह के रास्ते में गिला नहीं होता। गिला जो है ना वो आपकी जितनी जो इनामात है जो अल्लाह ने आपके ऊपर नवाजिशें और करम किया हुआ है, अगर आपने गिला कर दिया ना, और हम क्या करते हैं मखलूक का गिला खालिक से करते हैं, खालिक का गिला मखलूक से करते हैं। ऐसे हो गया, वैसे हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो ज़रा हम अपने क्योंकि ज़ुबान से बड़ी पकड़ होनी है। ये जो आपकी ज़ुबान है ना, इससे आप क्या, जैसे वो अक्सर कहा करते कि कुन फयकून, कुछ बोला गया, कुछ सुना गया और फिर कुछ हुआ। तो ये जो इंसान को बोलने और सुनने की सलाहियत दी है ना, ये अल्लाह की बहुत बड़ा इनाम है हमारे ऊपर। और एक और जगह कहते हैं कि एक इंसान की ख़ास बात है, ऊंचा सुनता है, धीमा बोलता है। ये भी देखें ना कि आप मुतवज्जो होकर सुन रहे हो कान लगा के और नरमी से बात कर रहे हो, लेकिन वो आजकल अनफॉर्चुनेटली ये बिल्कुल उल्टा हुआ है। सुनने को कोई तैयार नहीं है और जो है वो बोलना जो है, तो ये बस ज़रा सी अपनी ये जो अल्लाह ताला ने हमें बोलना सिखाया है, इसको सही तरीके से ज़बान का इस्तेमाल, क्या सुन रहे हैं, क्योंकि खैर और शर की आवाज़ बैक वक्त आ रही है। तो आपने आपको ट्रेन भी करना है कि जब वो खैर की आवाज़ आए तो आप उसी की तरफ जाएं। यार मेरा मानना है कि अगर आप इस तरह से ज़िंदगी को अपनाते हैं कि जिसके अंदर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इतने अटैच हो जाएं कि आप उससे दिल खोल के मांग सकें। हमारी ख़ता ये है कि हम जो है अल्लाह से मांग ही नहीं पाते। जो हकीकी चीज़ जो मांगने वाली है हम वो अल्लाह से मांग ही नहीं पाते। हम अल्लाह से दौलत मांग लेते हैं, ज़र मांग लेते हैं, जन मांग लेते हैं, लेकिन हम अल्लाह से उसकी निजात, उसकी बख्शिश, उसकी खैर नहीं मांगते। ये हमारी गलती है। अब होता ही है कि हम जब अल्लाह से मांग भी रहे होते हैं, दुआएं कर भी रहे होते हैं, तो हम अल्लाह से दुआ करते हुए एक चीज़ कर रहे होते हैं कि अनफॉर्चुनेटली हमारे अपने दिल में सोचते यार ये चीज़ नहीं मिलनी। तो वो चीज़ तुम्हें क्या मिलनी है कि जिसके तुम्हारे दिल से ही वसवसे आ रहे हैं कि तुम्हें वो चीज़ नहीं मिलनी। अल्लाह से जब भी कोई चीज़ मांगे तो वो इस भरम के साथ मांगे कि वो चीज़ तुम्हें मिल जानी है, और इंशाल्लाह ज़बरजल वो चीज़ मिल जाती है। वो चीज़ ना भी मिले तो किसी दूसरी शक्ल सूरत के साथ वो चीज़ आपकी ज़िंदगी में ऐड हो जाती है। मेरा तो मानना यही है। दूसरी बात यहाँ पर शेख ने की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो रास्ता है वो मुश्किल में भी आसान है, और जो दुनियावी रास्ता है वो आसानी में भी मुश्किलात से घिरा हुआ है। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का रास्ता जो है वो आपको निहायत ही मुश्किल नज़र आ रहा होता है कि जिसके अंदर जिहाद भी है, जिसके अंदर जुल्म को सहना भी है, जिसके अंदर जबर को सहना भी है। उसके बाद जो है उसकी स्ट्रेटजीज़ जो है वो दीनी क्राइटेरिया से हटते हुए नहीं बनानी चाहिए। अब ये सारी चीज़ों को आप मद्देनज़र रखते हो अगर आप देखें तो ये रास्ता एक निहायत ही मुश्किल रास्ता है, लेकिन उसके अंदर भी आपको एक क़ल्बी सुकून होता है। दूसरी बात जो शेख ने यहाँ पर की वो ये कि अल्लाह का रास्ता मुश्किल में भी आसान होता है। बिल्कुल इसी तरह से है कि आपको बज़ाहिर एक चीज़ जो है मुश्किल नज़र आ रही होती है, लेकिन उसके अंदर आपका क़ल्बी सुकून होता है, राहत होती है उसमें आपके लिए। लाइक आपको राहत किसने बख्शनी है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने बख्शनी है। आपको करार किसने बख्शना है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने बख्शना है। लाइक आप
نے کچھ ایسے پیشنٹس بھی دیکھے ہوں گے کہ جن کو اپنے آپ کو تکلیف پہنچا کر جنہیں مزہ آ رہا ہوتا ہے. اب بھلے تکلیف میں کیسا مزہ، لیکن انہیں اس میں بھی مزہ آ رہا ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت کی ذات ہے، وہ کسی کو بھی کسی بھی ماحول کے اندر اچھے سے ایڈجسٹ کرا سکتی ہے. لائک جس طرح ہمارے پاس کچھ ایسے یہاں پر جانور ہیں، میں آپ کو یہاں پر جانوروں کی مثال سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. ہمارے پاس کچھ ایسے اینیملز ہوتے ہیں جو کہ ایکسٹریملی ہائی ٹیمپریچر کے اوپر جو ہے بڑے خوشی سے رہتے ہیں، اور وہیں کچھ ایسے اینیملز ہیں جو کہ ایکسٹریملی لو ٹیمپریچر کے اوپر بڑے خوشی سے رہتے ہیں. اگر ان کے ٹیمپریچر کو آگے پیچھے کر دو تو ان کے لیے مضر ہو جاتا ہے اور ان کی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں. اسی طرح آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے. بعض اوقات آپ کو ایک چیز پریشان کرنے والی اور نہایت ہی مضر نظر آ رہی ہوتی ہے، آپ کو اس میں آپ کو بہت سے خطرہ نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن در حقیقت اللہ اس کے اندر آپ کے لیے راحت رکھ دیتا ہے. وہ جو تکلیف ہوتی ہے وہ بھی آپ کو سکون پہنچا رہی ہوتی ہے، اور وہیں دوسری طرف جو آپ کو راحت نظر آ رہی ہوتی ہے اس میں قلبی سکون نہیں ہوتا. قلبی سکون نہ ہونے کے باعث آپ پریشان رہنے لگ جاتے ہیں اور آپ ڈپریشن کے مریض بن جاتے ہیں. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کا قلبی سکون اتنا ڈسٹرب ہو جاتا ہے کہ یہ چیز کچھ لوگوں کو موت تک لے کر چلی جاتی ہے. That's how it works. یہ ہے کہ مشکل میں آسانی، آسانی میں مشکل، یہ اللہ رب العزت کے کام ہے. اللہ کسی بھی کام کو کسی بھی طرح سے آپ کے لیے آسان اور کسی بھی کام کو کسی بھی طرح آپ کے لیے مشکل کر سکتا ہے. صرف اور صرف بھروسے کی ضرورت ہے. آپ اللہ رب العزت کے اوپر بھروسہ کریں اور آپ کے سارے معاملات آسان ہوتے چلے جاتے ہیں. دین کا راستہ بڑا ہی مشکل نظر آتا ہے. آپ نے لوگوں کی باتیں بھی سننی ہے، 100 چیزیں، 100 مطلب لوگ آپ پر تانے بھی کسیں گے، بہت سی چیزیں ہیں. یہ تو انبیاء کی سنت ہے کہ انبیاء کے اوپر بھی تانے کسے گئے اور ان کے باتیں سنائی گئیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس کام کو نہیں چھوڑا. اس کام میں قلبی سکون اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ کے لیے کوئی دوسری چیز معنی نہیں رکھتی. تیسری نہایت ہی خوبصورت بات جو یہاں پر شیخ نے سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ یہ کہ ہم مخلوق کا گلہ خالق سے کرتے ہیں اور خالق کا گلہ مخلوق سے کرتے ہیں. حالانکہ خالق کا گلہ مخلوق سے کرنے کی کوئی تک ہی نہیں بنتی، ہم پھر بھی وہ کر رہے ہوتے ہیں. اس چیز کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب تک ہمارے ذہن میں شیطان کے اسی طرح سے یہ فتنے پنپتے رہیں گے ہم قلبی سکون نہیں پا سکتے. اور قلبی سکون اتنا ہی ضروری ہے جیسے زندہ رہنے کے لیے آکسیجن. چلیں مخلوق کا گلہ تو آپ خالق سے کر لیتے ہیں جو کہ جائز بھی ہے، کیونکہ جب آپ خالق سے مخلوق کا گلہ کرتے ہیں تو اب اپنی طرف سے آپ فارغ ہو جاتے ہیں. اب آپ کو کوئی اور سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اب اس چیز کو مسخر کرنا وہ اللہ رب العزت کا کام ہے. وہ کس طرح سے آپ کے لیے اس چیز کو مسخر کر کے پیش کرتا ہے، خوبصورت کر کے کس طرح سے وہ آپ کے سامنے اسے ریپرزینٹ کرتا ہے. تو یہاں پر تو بات ختم. لیکن مخلوق سے خالق کا گلہ کرنا، نہ وہ اس کے اندر کچھ خیر کر سکتی ہے نہ وہ اس کے اندر کچھ شر کر سکتی ہے، لیکن شیطانی فتنہ ہے کہ وہ اس چیز کو آپ کے ذہن میں اتنے سارے سوالات کے ساتھ پیش کر دے گا کہ یہ چیز آپ کو بعض اوقات کفر تک لے کر چلی جاتی ہے. تو اس چیز سے بچنے کی ضرورت ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسے فتنہ انگیز جو معاملات ہیں ان سے تھوڑا سا گریز کریں، اور ایسے اللہ کے بارے میں کہ میرے ساتھ ایسا ہو گیا، میرے ساتھ ایسا ہو گیا، میں نے تو اتنا اچھا کیا تھا، برا ہو گیا. آپ کو کیا پتا کہ اس چیز میں آپ کے لیے خیر تھی یا شر؟ تو ایسے معاملات پر تبصرہ نہ ہی کریں تو بہتر ہے کہ جس کے معاملے میں آپ کو خود نہ معلوم ہو. 4 چیز جو یہاں پر شیخ نے کی وہ یہ کہ زبان سے بڑی پکڑ ہوتی ہے. آپ کی مطلب ہمارے یہاں پر معاشرے کے اندر اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ یہ کہ اس کو میں ایک سٹوری بھی آپ کو سنا کر سمجھانے کی کوشش کروں گا. تو وہ بات یہ کہ ہمارے یہاں پر معاشرے میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم سننے کے قائل اب نہیں رہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے اتنی ساری مطلب سمجھ سکے، ہمیں فار ایگزامپل ہم نے اتنی ساری اسکرول سنی ہوئی ہوتی ہیں، ہم نے اتنے سارے لوگوں کی باتیں سنی ہوئی ہوتی ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ سب چیزیں ہمیں ہی پتہ ہیں، کسی اور کو تو کوئی شاید بات ہی نہیں پتہ. تو ہم اس کی بات کو سننے میں انٹرسٹ ہی نہیں لے رہے ہوتے. جب ہم اس کی بات کو سننے میں انٹرسٹ نہیں لے رہے ہوتے تو ہم اپنے گھوڑا دوڑائے جاتے ہیں. حالانکہ ہو سکتا ہے کہ اس کی بات کا مفہوم کچھ الگ ہو، ہم کچھ الگ سمجھ رہے ہوں، پر ہم اس کے اوپر غور نہیں کرتے. یہاں میں آپ کو ایک ایگزامپل سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. میرا ایک ایکسپیرینس ہوا جس کے اندر میں اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھا ہوا تھا. میں نے ایک بات کرنے کا اسٹارٹ کیا ہماری وہ بات ڈیبیٹ جو ہے وہ ہماری چلنا اسٹارٹ ہوئی، تھوڑی سی جو ہماری گفتگو تھی وہ اسٹارٹ ہوئی چلنا. تو ایک دوست ہماری محفل میں ایسا بیٹھا ہوا تھا کہ جس کو بس اپنا گھوڑا دوڑانا تھا. وہ کچھ یوں کہ وہ نہ میری بات سنے نہ جس سے میری بات ہو رہی اس کی بات سنے، بیچ میں وہ ہمیں انٹرپٹ کرے اور اپنی طرف سے دونوں کی طرف سے ایک کنکلوژن بنا کر سامنے رکھ دے کہ نہیں یہ کہنا چاہ رہا ہے، وہ کہنا چاہ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر سننے کا صبر نہیں، سننے کی جسارت نہیں، سننے کی ہمت نہیں تھی. وہ کہتا تھا اگر کوئی چیز اس کے مائنڈ سے اینٹی جا رہی تھی، جو اس کے مائنڈ کے خلاف جا رہی تھی، وہ اس چیز کو خوبصورت سا کر کے اپنے مائنڈ کے حساب سے آپ کے سامنے رکھ رہا تھا. یہ چیز ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے. ہمیں سننے کی سخت بہت ہی کم ہوتی جا رہی ہے. اس چیز سے ہمیں اوورکم کرنا ہوگا تاکہ ہم خیر کی بات سن کر اسے اپنی زندگی میں شامل کر سکیں. جو آخری بات یہاں شیخ نے کی وہ یہ کہ آپ کو خیر و شر کے بیچ میں تمیز کرنی ہوگی کہ ایک ہی وقت کے اندر خیر کی بھی آواز آ رہی ہے، شر کی آواز بھی آ رہی ہے. آپ نے خیر کی طرف رسپونڈ کرنا ہے، شر کی طرف رسپونڈ نہیں کرنا. جب آپ ایک بھی دفعہ شر کی طرف رسپونڈ کرتے ہیں نا، میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ جب آپ خیر کی طرف رسپونڈ کرتے ہیں تو وہ چیز آپ کو خیر کی طرف لے کر جاتی ہے، بھلے وہ ایک ہی چیز کیوں نہ ہو. لیکن اگر آپ شر کی طرف رسپونڈ کرتے ہیں وہ چیز آپ کو کس طرح سے آپ کو الجھاتی چلی جاتی ہے آپ کو خود سمجھ میں نہیں آتی، اور آپ ایک شر کے راستے کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ شر کے راستے کو بالکل ہی ترک کر دیا جائے، کسی بھی معاملے کے اندر رسپونڈ نہ کریں.
خیر کی کوئی بھی آواز ہو آپ اس کے اوپر رسپونڈ کریں. دیٹس یور رسپانسبلٹی. اگر آپ نے اپنی روح کی حفاظت کرنی ہے, اگر آپ کو قلبی سکون چاہیے, میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اتنی طاقت و جسارت دے کہ ہم شیطانی فتنوں کے خلاف سر اٹھا کر کھڑے ہو سکیں, اور ہمیں اللہ اتنی طاقت اور اتنی جسارت اور اتنی عقل و فہم عطا فرمائے کہ ہم خیر و شر کے درمیان اور خیر کے راستے کو اپنا سکیں. اسی دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ عز و جل پھر ملیں گے ایک نیو ایپیسوڈ کے ساتھ. جب تک آپ اپنے اہل و عیال کا خوب خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.